إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الحمد لله آج 11 اکتوبر 2014 کو ہفتے کے دن 15 اور 16 ذوالحجہ 1435 ہجری کی درمیانی رات قرآن کلاس نمبر 146 میں 146 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ التوبہ کی آخری دو عظیم ترین آیات کو ان ڈیٹیل ڈسکس کریں گے۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ اس کے ساتھ انشاءاللہ ہماری سورۃ التوبہ بھی آج مکمل ہوگی اور قرآن پاک کی دوسری منزل بھی مکمل ہو جائے گی۔ اس کے بعد انشاءاللہ سورۃ العنکبوت سے تیسری منزل کا آغاز ہوگا اور نئی سورت کا۔ بھائیو، ہماری آج کی یہ گفتگو مسئلہ نمبر 100 کے نام سے اہل سنت پاک .com پر ہمارے یوٹیوب کے چینل اور tune.pk کے چینل انجینئر محمد علی مرزا کے تھرو اپلوڈ ہوگی اور اس کا عنوان ہوگا مسئلہ نمبر 100، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی امت سے محبت اور شفقت۔ مسئلہ نمبر 100، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی امت سے محبت اور شفقت۔ انشاءاللہ اس کا لنک پھر انشاءاللہ ہمارے فیس بک کے اکاؤنٹ پہ بھی ہمارے بھائی ڈال دیں گے۔ آج کی گفتگو کے حوالے سے آپ کو ایک ریفرنس پیج مل چکا ہے جس پہ سورۃ التوبہ کی ان دو آیات کے ساتھ ساتھ 8 مزید مقامات سے کراس ریفرنس کے طور پر آیات درج ہیں، انشاءاللہ ان کو ڈسکس کریں گے۔ آج کی گفتگو کے دوران جتنی آیات آئیں گی میں انشاءاللہ ان کے مکمل ریفرنسز بھی دے دوں گا، اور جو احادیث ہیں تقریباً 24 کے قریب صحیح الاسناد احادیث آئیں گی، اور یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ یہ سب کی سب احادیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے ہوں گی انشاءاللہ تعالی۔ ان میں جو کرٹیکل احادیث ہوں گی تقریباً تمام کے ہی میں انشاءاللہ انٹرنیشنل نمبرز بتا دوں گا، علماء حرمین، بیروت اور دار السلام کی انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق، جس کے مطابق عربی کتب شائع ہوتی ہیں اور پوری دنیا میں عربی سافٹ ویئرس مکتبۃ الشاملہ اور دیگر سافٹ ویئرس بنتے ہیں۔ اس کے باوجود اگر کسی کی کوئی کیوری ہو تو گفتگو کے اینڈ پہ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، یا بعد میں بھی میرا ای میل ایڈریس ہے mirza_95@yahoo.com، اس پہ بھی ای میل کر کے جواب لیا جا سکتا ہے۔ بھائیو، یہ آج کا ٹاپک ایک منفرد ٹاپک ہے اور مجھے یہ بات کہنے میں کوئی آر نہیں کہ آج تک کسی نے اس ٹاپک کو اس حوالے سے ڈسکس نہیں کیا۔ ایک مشکل ٹاپک ہے۔ عموماً جو ٹاپک ڈسکس کیے جاتے ہیں وہ یہ کیا جاتا ہے کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی محبت ہونی چاہیے،
لیکن یہ بالکل اس کا سائملٹینیس کنٹراسٹ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سے کیسی محبت ہے. قرآن حکیم اور صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں من گھڑت قصے کہانیاں تو ماشاءاللہ وائزین بیان کرتے ہی رہتے ہیں تھوک کے حساب سے, لیکن ان کی دین میں کوئی اصل نہیں ہے. انشاءاللہ ہم یہاں پر جو گفتگو سنیں گے وہ کتاب اللہ اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے ہوگی انشاءاللہ تعالی. اور میری بڑی خواہش تھی کہ ہمارا جو یہ سینچری مکمل ہو, مسئلہ نمبر 100, یہ کسی اہم ٹاپک پہ آئے. تو الحمدللہ اس سے اہم ٹاپک کیا ہو سکتا ہے کہ امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی امت سے محبت اور شفقت. انشاءاللہ اس ٹاپک پہ یہ ایک ویڈیو بک بن جائے گی. اب اپنا ریفرنس پیج نکال لیجئے, اس میں جتنی آیات ہیں یہ الٹپ یا ٹرینڈم نہیں ہیں بلکہ ایک انٹلیکچوئل ترتیب کے ساتھ ہیں تاکہ بات سمجھ آ جائے, اور انہی 8 جو کراس ریفرنسز ہیں انہی کے کانٹیکسٹ میں میں انشاءاللہ 24 صحیح الاسناد احادیث مکمل ریفرنسز کے ساتھ صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے ساتھ ساتھ بیان کرتا جاؤں گا انشاءاللہ تعالی. اور یہ ہماری 24 کی نسبت بھی ڈبل 12 کی نسبت ہے, دن رات میں 24 گھنٹے بھی ہیں. اور یہ 8 حوالے جو ہیں میں نے جنت کے 8 دروازوں کی نسبت سے لیے ہیں. ویسے قرآن پاک سے آیات تو بہت پیش کی جا سکتی تھی, لیکن یہ 8 کا عدد کراس ریفرنس کے طور پر چونکہ جنت کے 8 دروازے ہیں. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد جاءکم رسول من انفسکم, بے شک اس میں کوئی شک ہی نہیں, تحقیق تمہاری طرف آ گیا اللہ کا رسول تمہاری ہی جانوں میں سے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں میں ہی مبعوث ہوئے اور انسانوں ہی میں پیدا ہوئے. عزیز علیہ ما عنتم, ان پر بڑا گراں گزرتا ہے تمہارا مشقت میں پڑ جانا. حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہاری بھلائی کے انتہائی چاہنے والے اور خواہش مند ہیں, اور مومنین کے لیے رؤوف بھی ہیں اور رحیم بھی ہیں, یعنی مہربانی فرمانے والے اور رحم فرمانے والے. فَإِن تَوَلَّوْا, بس اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس کے باوجود اگر یہ لوگ منہ آپ سے پھیر لیں, فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ, تو آپ پھر اعلان فرما دیجئے کہ میں نے تو اپنے رب پر ہی بھروسہ کیا. لا الہ الا ہو, نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے. علیہ توکلتو, میں نے اسی پر بھروسہ کیا. وہو رب العرش العظیم, اور وہ عرش عظیم کا رب ہے, مالک ہے. اب یہ رب کا لفظ استعمال ہوا عرش عظیم کے لیے, اس سے یہ بات بھی پتا چلی کہ عرش بھی اللہ کی مخلوق ہے, کیونکہ مخلوق کا ہی رب ہوتا ہے. بھائیو, اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دو صفات کا ذکر آیا, رؤوف الرحیم پرٹیکولر, اس کے علاوہ باقی صفات بھی آئیں, عزیز علیہ ما عنتم. تو رؤوف اور رحیم کے حوالے سے سمجھ لیجئے کہ یہ وہ نام ہے جو اللہ تعالیٰ کے لیے بھی قرآن پاک میں استعمال ہوئے ہیں, لیکن وہ ہوگا الرؤوف اور الرحیم الف لام کے ساتھ. انگلش میں ہم دی, اگر صرف کہیں سٹی تو کوئی بھی شہر ہو سکتا ہے, دی سٹی کوئی خاص شہر. تو اللہ کے لیے آئے گا تو الرؤوف الف لام کے ساتھ, لام بیچ میں سائلنٹ ہو جاتا ہے کیونکہ را آیا اس کے بعد, تو الرؤوف الرحیم. تو کسی کا نام عبد الرؤوف اور عبد الرحیم بھی رکھنا درست ہے, اور صرف رؤوف اور رحیم بھی رکھنا درست ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہ نام مبارک ہے. اس کے علاوہ بھی عموماً نام رکھا جاتا ہے عبد الرحمن, تو بعض لوگ اس کو رحمان کہہ کر پکارتے ہیں, اس میں کوئی شرعی گرفت نہیں ہے, کیونکہ رحمان اللہ کا نام نہیں ہے, اللہ کا نام ہے الرحمن. رحمان تو ہر وہ شخص ہو سکتا ہے جو رحم کرنے والا ہو, الرحمن وہ صرف اللہ کی ذات ہے. تو یہ اسماء و صفات کے حوالے سے لوگوں میں مسکنسیپشن پائی جاتی ہے, وہ کسی کو رحیم بلا دیں یا اسی طریقے سے کسی کو رحمان بلا دیں تو کہتے ہیں جناب یہ کوئی شرک ہو گیا. کوئی شرک نہیں ہوتا, الرحمن اور الرحیم پکاریں گے تو پھر شرک ہوگا, تو یہ بات سمجھ لیں. بہرحال اس حوالے سے مسئلہ نمبر 82 کے نام سے میری گفتگو ہے, اسم اعظم
اور اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے حوالے سے اس کی لنگوسٹک کے پوائنٹ آف ویو سے کیا پوائنٹ آف ویو ہونا چاہیے اور کیا عقیدہ ہونا چاہیے اس میں میں نے ڈیٹیل کے ساتھ بیان کیا ہے. بہرحال ان دو عظیم آیات میں امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی امت سے محبت اور شفقت کا بیان ہوا کہ انتہائی حریص ہیں, بڑے خواہش مند ہیں, تمہاری بھلائی کے چاہنے والے ہیں اور تم پر جو تکلیف آتی ہے وہ ان پر بڑی گراں گزرتی ہے, بغیر اس کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم سے کوئی خونی رشتہ نہیں ہے, اس کے باوجود. اب اپنا وہ اگلے کراس ریفرنسز نکال لیجئے, اس کے ساتھ ہی ہم ڈسکس کرتے ہیں اور اسی کانٹیکسٹ میں انشاءاللہ ڈبل 12 یعنی 24 صحیح الاسناد حدیث اور تمام کی تمام صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے ڈسکس کریں گے. پہلے ان دو آیات کے کانٹیکسٹ میں میں تین حدیثیں بخاری اور مسلم سے بیان کر دوں تاکہ بات مزید کھل جائے, اور یہ تینوں احادیث بخاری اور مسلم میں دونوں میں موجود ہیں, متفقن علیہ احادیث ہیں, سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 128 اور 129 کے حوالے سے. پہلی حدیث صحیح بخاری میں 8087 اور صحیح مسلم میں 589 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر مجھے اپنی امت کی مشقت کا خیال نہ ہوتا تو میں انہیں ہر نماز کے ساتھ مسواک کرنے کا حکم دے دیتا. امت کی مشقت کا خیال کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نماز کے ساتھ اسے سنت رکھا, فرض نہیں کیا اللہ کے اذن سے. دوسری حدیث بھی بخاری اور مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے, صحیح بخاری میں 864 مسلم میں 1446 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ عشاء کی نماز کے لیے کافی لیٹ اپنے حجرے سے باہر نکلے, صحابہ اکرام علیم رضوان انتظار کرتے رہے, سیدنا عمر نے عرض کیا, اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اب تو عورتیں اور بچے بھی گھروں میں سو چکے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دیر سے باہر تشریف لائے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی وقت ہے عشاء کی نماز کا, اگر مجھے امت کا خیال نہ ہوتا تو میں انہیں عشاء کی نماز میں تاخیر کا حکم دے دیتا ایک تہائی رات تک, امت کی شفقت کی وجہ سے میں نے اس پر سختی نہیں فرمائی. تیسری حدیث بھی صحیح بخاری اور مسلم کی متفقن علیہ حدیث, بخاری میں 6113 اور مسلم میں 1825 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک میں 3 دن تک قیام اللیل, جسے ہم عرف عام میں تراویح کی نماز کہتے ہیں, جماعت کے ساتھ پڑھائی. چوتھے دن صحابہ کا ہجوم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک حجرے کے باہر جمع ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر نہیں نکلے حتیٰ کہ فجر کا وقت ہو گیا. فجر کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی, اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ دیا اور فرمایا, تمہارا رات کو میرا انتظار کرنا مجھ پر پوشیدہ نہیں تھا, لیکن میں خود باہر نہیں نکلا کہ کہیں یہ نماز اللہ تعالیٰ تم پر فرض ہی نہ کر دے اور تم لوگ پھر اس سے عاجز آ جاؤ. ظاہر ہے امت کا خیال تھا, صحابہ کرام تو شاید کمٹمنٹ کے ساتھ پڑھ لیتے, آنے والی امت کا خیال تھا. اور اسی حدیث میں الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جلال اور غصے کے عالم میں باہر نکلے مغضباً, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ڈانٹا اس معاملے میں اور پھر فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اپنے گھروں میں جا کر نماز ادا کرو, ایک مرد کی فرض نماز کے علاوہ گھر میں پڑھی ہوئی نماز سب سے افضل ہے. اس حوالے سے میں نے الحمدللہ فرقہ واریت کی لانت سے بالا تر ہو کر بڑی ڈیٹیل گفتگو 40 منٹ کی ہے, مسئلہ نمبر 20 کے نام سے, قیام اللیل اور تراوی کا مسئلہ اور حرمین میں 20 تراوی کیوں کی جاتی ہے اور اس میں حق بات کیا ہے, وہ میں نے ڈیٹیل کے ساتھ اس میں بیان کی ہے, آج مال نہیں. اب کراس ریفرنس نمبر 1 پہ آ جائیے, مشہور آیت سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 107 وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر رحمت بنا کر تمام جہان والوں کے لیے, تمام جہان والوں کے لیے, تمام جہانوں کا نہیں ہے اس کا ترجمہ بنتا ہے, تمام جہان والوں کے لیے. اگر تمام جہانوں کے لیے بھی کریں گے تو تمام جہان سے مراد ہے جیسے انسان ایک سپیشیز ہے, جن دوسری سپیشیز ہیں, درخت
और जानवर, नबतात, हैवानात, ये तमाम की तमाम जितनी स्पीशीज हैं ये अलग अलग एक पूरा जहान है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी, अब इस पर भी बड़ी डिटेल से गुफ्तगू हो सकती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफकत जानवरों के ऊपर क्या थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरख्तों के हवाले से अहादीस, ये तो कई घंटे चाहिए सिर्फ इस आयत को ब्रीफ करने के लिए। قل انما يوحى الي انما الهكم اله واحد, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا, بس اب آپ اعلان کر دیجئے کہ میری اتنی بڑی شان ہے, اس کے باوجود یہ بات یاد رکھو بے شک میری طرف یہ وحی کی گئی ہے کہ تمہارا الہ ایک ہی ہے, ان تمام شانوں کے باوجود میں بھی اللہ کا بندہ ہوں, الہ نہیں ہوں, میں اللہ کا عابد ہوں, معبود وہی ہے ایک. فہل انتم مسلمون, تو کیا تم سر تسلیم خم کرتے ہو؟ اس حوالے سے بھی تین احادیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے, پہلی حدیث صحیح بخاری میں 3560, صحیح مسلم میں 6045, کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی سے اپنی ذات کی خاطر انتقام نہیں لیا, ہاں اگر اللہ کی حدود پامال ہو جاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی رضا کی خاطر لوگوں سے انتقام لیا کرتے تھے. یعنی اگر کسی نے چوری کی ہے تو اس کے ہاتھ کاٹے, اگر کسی نے زنا کا اعتراف کیا تو اسے سنسار کیا, اپنی ذات کی خاطر نہیں اللہ کی خاطر. اس میں وہ مشہور حدیث بھی یاد کر لیں بخاری اور مسلم کی, کہ جب فاطمہ نامی عورت کی سفارش اسامہ ابن زید کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک کی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جلال میں آئے اور خطبہ دیا ممبر پہ چڑھ کے اور فرمایا تم سے اگلی قومیں اسی لیے ہلاک ہوئیں کہ وہ اپنے اشرافیہ کے لیے الگ قوانین بناتی تھیں اور غریب لوگوں کے لیے الگ. اللہ کی قسم اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کے بھی ہاتھ کٹوا دیتا. دوسری حدیث صحیح مسلم میں 6613, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے ریکویسٹ کی کہ آپ مشرکین کے لیے دعائے ضرر فرمائیں, یعنی بد دعا کیجئے اللہ ان کو ہلاک کر دے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اللہ تعالی نے لعنت بھیجنے کے لیے نہیں بھیجا بلکہ اللہ نے مجھے باعث رحمت بنا کر بھیجا ہے. تو یہاں پر یہ یاد رکھیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قنوت نازلہ پڑھتے تھے جو بخاری اور مسلم میں آتا ہے, تو وہ بھی آپ نے اپنی ذات کی خاطر نہیں پڑھی بلکہ وہ ریونج میں پڑھی, انتقام میں, جب 70 صحابہ کو دھوکے سے شہید کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت وہ ریونج میں یہ کام کیا, ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی پر لعنت نہیں فرمائی. تیسری حدیث بھی بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, بخاری میں 3231, مسلم میں 4653. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے ایک دن امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ پر احد کے دن سے بھی بڑا کوئی مشکل کا دن آیا کبھی؟ ہمیں تو یہی پتا ہے, حضرت عائشہ نے تو اپنی زندگی میں یہی وقت دیکھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چار دندان مبارک شہید ہوئے اور بے ہوش ہو گئے اور اس کی وجہ سے آپ کی شہادت کی خبر بھی مشہور ہو گئی غزوہ احد کے موقع پر, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں عائشہ اس سے بھی مشکل وقت تھا مجھ پر, طائف کا وقت, عقبہ کی گھاٹی کا وقت, جب لوگوں نے میرے ساتھ زیادتی کی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں وہاں سے واپس لوٹا سخت افسردگی کے عالم میں سیدنا جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے میرے پاس بھیجا اور وہ اپنے ساتھ پہاڑوں کے فرشتے کو لے کر آئے اور کہا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو جو اس قوم نے جواب دیا وہ ہمارے علم میں ہے, اب یہ فرشتہ ہم نے آپ کی طرف بھیجا ہے. پھر اس فرشتے نے, پہاڑوں کے فرشتے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا اور کہا اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے مجھے اسپیشل آپ کی طرف بھیجا ہے, اگر آپ اجازت دیں تو میں ان بنو ثقیف کو دو پہاڑوں کے درمیان مسل کر سرما بنا دوں جو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بدسلوکی کی. لیکن قربان جائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, مجھے اللہ سے امید ہے کہ یہ لوگ نہیں تو ان کی آنے والی نسلوں میں
ایسے لوگ ضرور پیدا ہوں گے جو اللہ کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے. اور وقت نے دیکھا بالآخر بنو ثقیف نے بھی فتح مکہ کے بعد اسلام قبول کیا, اور یہ ایسی جنگجو قوم تھی کہ انہی کی وجہ سے جو پرشین امپائر گری جنگ قادسیہ میں بنو ثقیف کے ہی لوگ تھے, جن میں مشہور مختار ثقفی تابعی جنہوں نے قاتلین حسین سے بدلہ لیا تھا, ان کے جو والد تھے ابو عبیدہ ثقفی وہ تھے جنہوں نے بڑے بڑے ہاتھیوں کو گرایا تھا جنگ قادسیہ سے پہلے, اور اس کے بعد باقی بنو ثقیف نے بھی جنگ قادسیہ میں بنو تمیم اور بنو ثقیف ہی تھے جنہوں نے جنگ قادسیہ میں مین رول ادا کیا پرشین امپائر کو گرانے کے لیے. تو یہ الحمدللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ویژن تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت تھی کہ امت نے وہ دن بھی دیکھا کہ وہی بنو ثقیف جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھروں سے لہو لہان کر دیا طائف میں, انہوں نے اسلام بھی قبول کر لیا الحمدللہ. دوسرا کراس ریفرنس سورۃ الکلم کی آیت نمبر 1-4, نون والقلم وما یسطرون. نون القلم کی قسم, اس قلم کی, اس پین کی قسم, یعنی یہ کون سا القلم ہے جس نے لوہے محفوظ کو لکھا, جو جامعہ ترمذی میں صحیح حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا. وما یسطرون اور لکھنے والوں کی قسم, اس سے مراد وہ فرشتے بھی ہو سکتے ہیں جو ہمارے نام اعمال لکھتے ہیں, یا اس کے علاوہ بھی عام لکھنے والے بھی جو حق کی دعوت دیتے ہیں. مانتا بھی نعمت ربی کا بھی مجنون, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تم اپنے رب کی نعمت سے دیوانے تو نہیں ہو, تم پر تو تمہارے رب کی نعمت ہے. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ, اور بے شک اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے تو ایسا اجر ہے جو کبھی بھی منقطع نہیں ہوگا, انفینٹ فار ایور کنٹینیوس اجر ہے آپ کے لیے. ظاہر ہے صحابہ نے ایمان قبول کیا, پھر تابعین, پھر تبع تابعین, آج تک جتنے لوگ ایمان لا رہے ہیں اور جتنے لوگ نمازیں پڑھ رہے ہیں, جتنے لوگ نیک اعمال کر رہے ہیں, حج کر رہے ہیں, زکوٰۃ ادا کر رہے ہیں, یہ سب کا سب ثواب صدقہ جاریہ کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام اعمال میں جاتا ہے. آپ ہی نے تو وہ دعوت انیشیٹ کی. تو اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بے شک آپ کے لیے ایک ایسا اجر ہے جو کبھی منقطع نہیں ہوگا. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, اور آپ بے شک اخلاق کے بلند ترین درجے پر فائز ہیں. بلند ترین, اب جس درجے کو اللہ عظیم کہہ رہا ہے وہ کتنا بڑا درجہ ہوگا. اس کانٹیکسٹ میں بھی گھنٹوں گفتگو ہو سکتی ہے, لیکن میں صرف تین احادیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے پیش کروں گا. پہلی حدیث مشہور صحیح مسلم میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 1739, اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا گیا, ایک صحابی نے آ کر پوچھا کہ اے اما یہ بتائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسا تھا؟ تو انہوں نے کہا تم قرآن نہیں پڑھتے؟ بے شک قرآن ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا. یعنی قرآن کو جو انسان مطلوب ہے اس کی پریکٹیکل فارم اور اس کی سب سے بہترین شکل, رول ماڈل, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ساتھ. اسی لیے کہا گیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. اور اس سے بھی بڑھ کر وہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 80 ہے, من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی صلی اللہ علیہ وسلم اس نے گویا اللہ کی اطاعت کی. دوسری حدیث صحیح مسلم میں 6044, سیدنا انس کا بیان ہے کہ ایک پاگل عورت جس کے عقل میں کچھ نقص تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی, صحابہ اکرام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے, اور اس عورت نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے آپ سے کوئی کام ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک عادت تھی کہ آپ کبھی بھی کسی کو گردن موڑ کے یہ نہیں دیکھتے تھے, اگر کسی نے پیچھے سے بلایا نا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے نہیں دیکھتے تھے بلکہ پورا رخ انور پھیرتے تھے, یہ بھی انکساری کی علامت ہوتی ہے اور کسی کو پروٹوکول دینا. تو وہ پاگل عورت تھی جسے مدینے والے جانتے تھے کہ یہ پاگل عورت ہے, اور وہ کہہ رہی ہے یا رسول اللہ مجھے آپ سے کام ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بڑھیا تو مدینے کی جس گلی میں مجھے بلائے گی میں تیری بات سنوں گا. وہ عورت پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کے ساتھ لے گئی. اسی طریقے سے بخاری مسلم میں کئی حدیث آتی ہیں کہ کئی لونڈیاں تھیں
बूढ़ी, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाथ से पकड़ के साथ ले जाया करती थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे शफी के उनके साथ चले जाया करते थे। कभी कोई सिफारिश करवानी होती थी, इसने भी कोई सिफारिश करवानी थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सिफारिश कर दी, उसका मामला हल हो गया। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने शफीक थे, अल्हम्दुलिल्लाह। ये बड़ा मुश्किल काम है एक ऐसी पागल औरत उसको प्रोटोकॉल देना। यहाँ तो लोग मोजिज लोगों को भी प्रोटोकॉल नहीं देते जिसके पास चार पैसे आ जाए या दुनियावी कोई स्टेटस मिल जाए। तीसरी हदीस बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है, बुखारी में 1337, मुस्लिम में 2215। एक सियाफाम हबशी औरत मस्जिद नबी की सफाई किया करती थी, एक दिन अचानक फौत हो गई। सहाबा इकराम अली मरदवान ने उसका जनाजा पढ़कर उसको दफना दिया। दो तीन दिन गुजर गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि वो हबशी बुढ़िया मस्जिद में नजर नहीं आ रही, वो किधर है? तो साहबा ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तो फौत हो गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और उसमें अल्फाज हैं, साहबा कहते हैं हमने उसको बड़ा हल्का जाना कि एक बूढ़ी औरत ही थी ना सफाई करने वाली। तो साहबा ने कहा, या रसूलल्लाह आपके आराम में हमने खलल समझते हुए आपको इन्फॉर्म नहीं किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हुए, आपने कहा मुझे क्यों नहीं बताया तुमने, अब मुझे उसकी कब्र पर ले चलो। अल्लाह अकबर कबीरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी कब्र मुबारक पर गए, और कब्र पर जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जनाजा पढ़ा। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहां से पलटे तो सही मुस्लिम 2215 नंबर हदीस, जो ये तुर्क है मुस्लिम का, उसमें अल्फाज मौजूद हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहां पर कई कब्रें थीं जो अंधेरों से भरी हुई थीं, अल्लाह ने मेरे जनाजा पढ़ने की बरकत से उन तमाम कब्रों को नूर से भर दिया। तो ये बहुत बड़ी शफकत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और याद करें कि वहां पर वो किसी काफिर की कब्र की बात नहीं हो रही थी, क्योंकि काफिर को तो कोई नफा इस तरह का नहीं पहुंच सकता कि उसकी कब्र नूर से भर जाए। यकीनन मुसलमान ही थे वो, और मुसलमान थे तो सहाबा भी थे। इससे आप अंदाजा लगाएं कि ये मामला कितना सख्त है आखरत का। खाली निस्बत या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत किसी को नफा नहीं देगी जब तक उसके अमाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक नहीं होंगे। तो हम और आप किस शुमार के अंदर है? हमें कौन सा ऐसा जोम हो गया कि या अल्लाह जो कुछ भी है तेरे महबूब की उम्मत से है, ये होना है जनाब बाद में। फिर जो कुछ भी है तेरे महबूब की उम्मत से है, असी तो बंदे का पुत्र को नहीं पढ़ना, बस सानू इसी तरह एक्सेप्ट कर ला, हमने तो अपनी इसलाह नहीं करनी है, जो कुछ भी है इसी तरह ही रहेंगे, ना नमाज शुरू करेंगे ना फराइज की पाबंदी इख्तियार करेंगे, तो बड़ा मुश्किल काम है। जो कुछ भी है तेरे महबूब की उम्मत से है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काश हमें इस उम्मती होने के लाज रखने की भी तौफीक अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से मिल जाए, आमीन। तीसरा क्रॉस रेफरेंस सूरतुल कहफ की आयत नंबर 6 और 7, जबरदस्त। فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ مِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا। اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے آپ کو کیا اس غم سے ہلاک کر لیں گے، اپنی جان کو ہی ختم کر لیں گے کہ لوگ اس قرآن پر ایمان نہیں لا رہے، اس غم سے کیا آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے؟ اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، بے شک ہم نے زمین اور اس پر جتنی بھی زینت کی چیزیں رکھی ہیں ان کا مقصد کیا ہے؟ لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ ہم لوگوں کی آزمائش کریں کہ کون ان میں سے اچھے اعمال کرتا ہے۔ تو یہ زمین و آسمان کی پیدائش اور اس میں نعمتیں رکھنے کا مقصد صرف ایک ہے کہ اس چیز کی جانچ کی جائے کہ کون نیک اعمال کرتا ہے۔ سورۃ الملک میں بھی آیا، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہی اللہ ہے جس نے زندگی اور موت کو اس لیے پیدا کیا تاکہ جانچے کہ تم میں سے کون اچھے اعمال کرتا ہے۔ تو اس آیت سے یہ بھی بات پتہ چلی کہ ساری کائنات اللہ تعالی نے انسان کے لیے پیدا کی ہے، اور انسان کو اپنے لیے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جن اور انسوں کو انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر صرف اس لیے کہ وہ ہماری ہی عبادت کریں، ہماری اطاعت اختیار کریں۔ اسی ٹاپک پہ ایک اور آیت بھی آتی ہے، سورہ طہٰ کی جو شروع کی آیات ہیں، طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى الا تذکرۃ لمن یخشى،
اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے یہ قرآن اس لیے آپ پر نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں، کہ لوگ ایمان ہی نہیں لے کر آتے، یہ تو نہیں ہے، مگر نصیحت ان لوگوں کے لیے جو واقعی ڈرنا چاہیں اللہ کے حضور جواب دہی سے. پھر ان کے لیے حکم آیا سورہ قاف میں، فذکر بالقرآن من یخاف وعید، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن کے ذریعے واعظ کیجئے ان لوگوں کو جو واقعی اللہ کی دھمکی سے ڈرنا چاہے. یعنی جو جان بوجھ کر حق قبول نہیں کرے گا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں پوچھا جائے گا. جیسے سورۃ البقرہ میں آتا ہے، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ سے یہ نہیں پوچھیں گے کہ لوگ دوزخ میں کیوں چلے گئے، آپ کو بھیجا تھا، آپ کا کام تو ہے وما علینا الا البلاغ، آپ کا کام نہیں ہے مگر پہنچا دینا، باقی ہدایت دینا اللہ کا کام ہے. اگر کوئی شخص خود ہدایت نہیں لینا چاہتا اس کو ہدایت نہیں ملے گی. جو کوشش کرے گا، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم اپنی راہ ان کے لیے کھول دیں گے. اسی سورۃ الکہف ریفرنس نمبر 3 کے کانٹیکسٹ میں چار بڑی اہم احادیث ہیں، بڑی اٹینٹیو ہو کر سننے والی. پہلی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے، بخاری میں 6483، مسلم میں 5957، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری اور تمہاری مثال اس شخص کی مانند ہے کہ جس نے آگ روشن کی اور اس آگ پر حشرات الارض اور پروانے آ کر گرتے ہیں، ظاہر آگ پر گریں گے تو ختم ہو جائیں گے، اور وہ شخص اپنی پوری کوشش کرتا ہے کہ لوگ وہ پروانے اور حشرات اس کے اوپر نہ گریں، تو میں بھی پوری کوشش کرتا ہوں کہ تم دوزخ کی آگ میں جا کر نہ گرو، اور میں تمہیں اپنی طرف بلاتا ہوں کہ تم آگ سے بچ کر میری طرف آؤ، یعنی میرا راستہ اختیار کرو. ظاہر آپ کا ہی راستہ ہوگا، وہ صحیح بخاری کی مشہور حدیث ہے، محمد فرق بین الناس، محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں حق اور باطل کے درمیان فرق ہے. یہ کتاب بھی الفرقان ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی الفرقان ہے، حق اور باطل میں تمیز. دوسری حدیث صحیح مسلم میں ہے، اس کے چار طرق صحیح مسلم میں آئی، یہ بڑی امپورٹنٹ حدیث ہے، 7260 صحیح مسلم میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام علی مردوان کے ساتھ جا رہے تھے، راستے میں ایک مسجد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت نفل ادا کیے، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر بڑی لمبی دعا کی. صحابہ کہتے ہیں کہ ہم باہر تھک گئے کھڑے ہو کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی لمبی دعا کی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے باہر تشریف لائے اور خود ہی ارشاد فرمایا کہ میں نے اپنے رب سے 3 دعائیں کی، 2 اللہ نے مجھے عطا فرما دی اور 1 دعا سے اللہ نے مجھے روک دیا. صحیح مسلم 7260. جو دعائیں قبول کی، کون سی؟ پہلی دعا، میں نے اپنے رب سے سوال کیا کہ میری امت پر ایسا قحط نہ آئے کہ میری پوری امت ہی ہلاک ہو جائے، جس طرح نوح علیہ السلام کی پوری امت ہلاک کر دی گئی سوائے چند ایمان والوں کے، ایسا کوئی عذاب میری امت پر نہ آئے. تو اللہ تعالیٰ نے میری یہ دعا قبول کر لی. میں نے دوسری دعا کی کہ میری امت پر کوئی ایسا دشمن مسلط نہ ہو کہ جو ان کو بالکل ختم کر کے رکھ دے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ میری دعا قبول کر دی کہ کوئی ایسا دشمن مسلط نہیں ہونے دوں گا جو مکمل مسلمانوں کا خاتمہ کر دے، ہاں مگر ان میں باہمی دشمنی رہے گی. تیسری دعا جس سے روک دیا گیا وہ یہ تھی کہ میں نے دعا کی کہ میری امت آپس میں نہ لڑے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا آپ ہم سے مت کیجئے. اور اس کی پریکٹیکل مثال ہم دیکھ رہے ہیں کہ امت فرقوں کے نام پر لڑ رہی ہے، زبانوں کے نام پر، سیاسی پارٹیوں کے نام پر، پتہ نہیں کن کن بنیادوں کے اوپر آپس میں لڑ رہی ہے، اور ظاہر ہے یہ بہت بڑی آزمائش تھی. اللہ اکبر. تو فرمایا اللہ تعالیٰ نے اس دعا کے رسپانس میں کہ یہ آپس میں لڑیں گے بھی اور ایک دوسرے کو قیدی بھی بنائیں گے. تیسری حدیث بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بخاری میں 6304، صحیح مسلم میں 491، بڑی مشہور حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو کوئی نہ کوئی ایک مقبول دعا دی تھی جو اس نبی نے اس دنیا ہی میں کر لی. نوح علیہ السلام نے دعا کی اے اللہ اس قوم کو ہلاک کر دے جو نہیں ایمان لے کر آئے، اللہ تعالیٰ نے سوائے 78 لوگوں کے سب کو ہلاک کیا، وہ انہوں نے دعا اپنی دنیا میں کر لی. اور میں نے اپنی دعا اپنی امت کے لیے سنبھال کر رکھی ہے، قیامت والے دن میں اس دعا کی وجہ سے
اپنے رب کے حضور اپنی امت کی شفاعت کروں گا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ ارشاد فرمایا کہ میری دعا سے میرے ہر امتی کو نفع پہنچے گا سوائے اس شخص کے جس نے اللہ تعالی کے ساتھ کسی قسم کا شرک کیا ہوا. شرک از دا موسٹ سینسیٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ. اللہ کے حضور سب سے حساس معاملہ ہے شرک کا. پر اس حوالے سے میری پونے دو گھنٹے کی گفتگو ہے مسئلہ نمبر 3 کے نام سے, دعا صرف اللہ ہی سے, اور اسی کی ایکسٹینشن ہے تقریباً 1.5 گھنٹے کی گفتگو مسئلہ نمبر 43 وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل. آج میں اس کو سکپ کرتا ہوں. حدیث شفاعت کے حوالے سے بھی 1 گھنٹہ اور 37 منٹ کی میری گفتگو ہے پرٹیکولر صرف حدیث شفاعت کے اوپر, مسئلہ نمبر 88B کے نام سے اہل سنت باغ.com پر. چوتھی حدیث انتہائی رقت انگیز حدیث ہے, صحیح مسلم میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق کتاب الایمان چیپٹر میں 499 نمبر, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حضور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور گریہ وزاری کرتے ہوئے کہا کہ اے اللہ تیرے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا, سورہ ابراہیم کی آیت تلاوت کی, ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا اے اللہ جس نے میری تباہ کی بس وہی میرا ہے, اور اے اللہ تیرے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام نے تیرے حضور دعا کی تھی جو قیامت والے دن ان کا اعلان برات آئے گا, سورۃ المائدہ کی آیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت کی, اے اللہ یہ تیرے بندے ہیں چاہے انہیں عذاب دے چاہے بخش دے, میرا ان سے کوئی تعلق نہیں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی پیغمبروں کا حوالہ دیا کہ انہوں نے تو یہ کہا اپنی امتوں سے اعلان برات, لیکن اے اللہ امتی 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 میری امت. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوب روئے, اتنا روئے. صحیح مسلم 499 نمبر حدیث ہے, یہ کوئی تاریخی کتاب نہیں پڑھ رہا میں, کہ اللہ تعالیٰ نے سیدنا جبرائیل علیہ السلام کو آپ کے پاس بھیجا کہ میرے محبوب سے پوچھ کے آؤ کیا مسئلہ ہے. تو جبرائیل علیہ السلام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی بات کی کہ مجھے اپنی امت کی فکر ہے. جبرائیل علیہ السلام اللہ کے پاس دوبارہ واپس گئے, پھر آئے تو پیغام لے کر آئے کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ آپ پر سلام بھیجتا ہے اور فرماتا ہے کہ آپ اپنی امت کے بارے میں جو غمگین ہیں, آپ کا غم زدہ بھی ہونا یہ ہم پر پوشیدہ نہیں ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ کا پیغام دیا کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کی امت کے معاملے میں آپ کو راضی کر دیں گے اور آپ کو غمگین نہیں ہونے دیں گے. یہ الحمدللہ اس امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے ہمیں پوری امت کو یہ حصہ ملا, صرف صحابہ کو نہیں, تابعین تبع تابعین کو نہیں, بلکہ پوری امت کو یہ حصہ ملا. اور اس کا ذکر اشارتاً قرآن پاک میں بھی موجود ہے, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان قریب تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم اپنے رب سے راضی ہو جاؤ گے. کیا راضی ہوگے؟ عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا, سورہ بنی اسرائیل میں آیا, قریب ہے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو اس مقام محمود پر فائز کریں گے جہاں ہر شخص آپ کی تعریف بیان کرے گا. محمود کہتے ہیں جس کی تعریف کی جائے. مقام محمود وہ مقام شفاعت ہے جب پوری دنیا کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا جو اذن اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا, پوری دنیا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے حضور جو وجاہت ہے, جو عزت ہے, وہ کھل کر سامنے آ جائے گی اور تمام لوگ آپ کی تعریف کریں گے. اس لیے اسے مقام محمود کہتے ہیں, ایسا مقام جس کی سب تعریف کر رہے ہوں. الحمدللہ. چوتھا کراس ریفرنس آپ کے پیج پہ. اب یہ سائملٹینیس کنٹراسٹ ہے, ایک طرف تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا درد, اور اسی درد سے کچھ لوگ ناجائز فائدہ بھی اٹھاتے تھے, منافقین جو قانوناً تو صحابی تھے اوپر سے لیکن اندر سے منافق تھے چونکہ کلمہ گو تھے, وہ اس کا نیگیٹو فائدہ بھی اٹھاتے تھے, اور وہ آپ دیکھ لیں. پھر اللہ تعالیٰ نے ان کا جواب دیا ہے, سورۃ التوبہ آیت نمبر 61, وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ, اور ان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں ایسے لوگ موجود ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتے ہیں, اذیت دیتے ہیں. وَيَقُولُونَ هُوَ أُذُن, اور کہتے ہیں یہ تو کانوں کا کچا ہے, وَلِعَاذُ بِاللَّهِ تَعَالَى, یہ تو نرے کان ہی ہیں,
हम झूठे बहाने करते हैं कि या रसूल अल्लाह आपके साथ तो तबूक पर नहीं गए, मेरी बीवी बीमार थी, मेरा बच्चा बीमार था। तो तबूक पे ज़ाहिर काफरों को तो नहीं लेके जाया गया था, मुसलमान ही गए थे ना, ऊपर से तो मुसलमान थे, कानूनन वो सहाबी थे, अंदर से मुनाफिक थे। तो फिर आपस में बातें करते थे, ये तो मेरे कान ही है, जैसे कान जो है ये सोच नहीं सकता, सिर्फ सुन लेता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात सुन लेते हैं, हालांकि आपको उनकी शक्लों से पता चल जाता था, इतने इंटेलेक्चुअल आदमी जिसका इतना एक्सपीरियंस हो चुका हो 21-22 साल का, यहां पर एक मामूली सा टीचर जो है वो भी समझ जाता है स्टूडेंट बहाना लगा रहा है कि नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इतने समझदार थे, लेकिन आपकी शफकत थी, और अल्लाह ताला ने उसका जिक्र भी कर दिया कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमजोरी नहीं है, ये बदबख्तों हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफकत है, और तुम कहते हो ये कानों का कच्चा है, मेरे कान ही है। कुल उदुनु खैरिल लकुम, ऐ नबी इनसे फरमा दीजिए, नबी का कान, कान तुम कह रहे हो, इनका कान होना तुम्हारे हक में खैर है। युमिनु बिल्लाह व युमिनु लिल मुमिनीन, ये नबी अल्लाह पर ईमान लाता है और ईमान वालों की बात का भी यकीन कर लेता है, क्योंकि कानूनन तो तुम मुसलमान हो। और क्यों करता है? व रहमतुल लिल्लदीना आमनू मिनकुम, उसकी वजह यह है कि वो रहमत है ईमान लाने वालों के लिए, ये उसकी रहमत की सिफत है जो तुम्हारे झूठे बहाने सुनकर भी सरफे नजर कर देता है। वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने नहीं भेजा आपको मगर रहमत बनाकर तमाम जहान वालों के लिए। अब साथ अल्लाह की तरफ से फतवा भी आ गया, वल्लदीना युजूना रसूलल्लाह, कान खोल कर सुन लो, जो लोग रसूलुल्लाह को अज़ियत देते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लहुम अज़ाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। सिर्फ अज़ाब नहीं, दर्दनाक अज़ाब। और फिर सूरतुल अज़ाब में तो खुलकर वो आयत आई, आयत नंबर 57, इन्नल्लज़ीना युज़ूनल्लाह व रसूलहू लअनहुमुल्लाहु फिद्दुनिया वल्आखिरा, बेशक जो लोग अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ देते हैं, उन पर दुनिया की जिंदगी में भी और आखरत की जिंदगी में भी लानत है, और अल्लाह ने उनके लिए जलील व खौर कर देने वाला अजाब तैयार कर रखा है। अजाबम मुहीना व अद्दा लहुम अजाबम मुहीना, जलील व खौर कर, अब गुस्सा इसमें देखें कितना इस आयत में, सिर्फ अजाब नहीं जलील व खौर कर देने वाला अजाब। इस कॉन्टेक्स्ट में एक हदीस जो बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है मुनाफिकीन के हवाले से, सही बुखारी में 4672, सही मुस्लिम में 7027, ये क्लाइमेक्स है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और रहमत का। अब्दुल्लाह इब्ने उबई जब मर गया, उनके जो उसका बेटा था वो पक्का सहाबी था, उसका नाम भी अब्दुल्लाह था, उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर रिक्वेस्ट की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपना मुबारक कुर्ता आप दे दीजिए, मैंने अपने बाप को दफनाना है उस कुर्ते में। ज़ाहिर कानूनन तो मुसलमान ही था, मुनाफिक था ना, कानूनन मुसलमान था, अंदर से मुनाफिक था, डिक्लेयर्ड नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुर्ता मांग कर ले गए, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी कब्र पर गए दफनाते वक्त, और मुस्लिम 7025 नंबर हदीस में आता है, अपना लुआबे दहन भी अब्दुल्लाह इब्ने उबई के मुंह में टपकाया, उसका सर अपने घुटनों पर रखकर। जरा शफकत का आप जरा, अब मैं अब्दुल्लाह इब्ने उबई के जो जुल्म है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, ज्यादतियां हैं बुखारी और मुस्लिम से बयान करूं तो एक घंटा चाहिए इसके ऊपर अलग से, और आपकी शफकत देखें उसके मरने पर। और बुखारी और मुस्लिम दोनों के अल्फाज हैं कि सईदना उमर ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल की तो पूरी जिंदगी आपको तकलीफें देता था, यह मुनाफिक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका जनाजा पढ़ाने के लिए ना जाइए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह तौबा में अल्लाह ने इरशाद फरमाया है कि नबी तुम इनके लिए 70 दफा भी मगफिरत करो तो हम इनकी तौबा कबूल नहीं करेंगे। काश मुझे ये यकीन होता से कि 70 से ज्यादा दफा दुआ करने से ये बख्शा जाए तो मैं 70 से ज्यादा दफा भी दुआ कर देता। अल्लाह अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा व सुबहानल्लाह बुकरतं व असीला। اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد। اسی بخاری اور مسلم کی حدیث میں پھر الفاظ موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جنازہ بھی پڑھایا، اس کو دفنایا، اور اللہ تعالی یہ منظر دیکھ رہا ہے، آیت نازل نہیں ہوئی، یہ سب کچھ جب ہو گیا
उसके बाद फिर आयत नाजिल हुई सूरह तौबा आयत नंबर 84, वला तुसल्ली अला अहदिम मिनहुम मात अबदा वला तकुम अला कब्री। ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब इस तरह के लोगों में से जब कोई मर जाए तो आपने उसका जनाजा नहीं पढ़ना और ना ही उसकी कब्र पर जाकर खड़ा होना है। लेकिन पहले अल्लाह ताला तो किसी वक्त भी वही भेज सकता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस सिफ्ते रहमत और अखलाक का जहूर अल्लाह ताला ने करवाया और उसकी बरकत क्या जाहिर हुई कि कितने मुनाफिकीन जो अब्दुल्ला बिन उबई के करैक्टर से वाकिफ और उसको अपना लीडर मानते थे, हुजूर के अखलाक से मुतासिर होकर वो कामिलुल ईमान मोमिन भी बन गए आपकी शफकत की वजह से। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक था। और हम अपने अहले किबला अहले कलमा भाई के साथ रिस्पेक्ट करने के लिए तैयार नहीं है। हाँ, हज के मौके पर सारे इकट्ठे हुए होते हैं, वहां पर ना सऊदी हुकूमत पाबंदी लगाती है कि जी सिर्फ सल्फी आएंगे हज के लिए, बरेलवी देवबंदी अहले हदीस तो माजल्ला काफिर हैं तो वो नहीं आएंगे। नहीं, सबको आने देते हैं। पता उनको भी है कि कलमा गो मुशरिक में और काफिर में बड़ा फर्क है। कलमा गो जिसके अंदर अकायद की खराबी पाई जाती है उसको काफिर नहीं कहेंगे जब तक कि वो हमारे किबले का इनकार ना कर दे, खत्म नबूवत का इनकार ना कर दे, अल्लाह का कुरान का इनकार ना कर दे। गुमराह हो सकता है, बिदती हो सकता है, कलमा को मुशरिक भी हो सकता है, काफिर नहीं, वरना तो इस्लाह का दरवाजा बंद हो जाएगा। पांचवा क्रॉस रेफरेंस निकाल लीजिए, सूरह आले इमरान की आयत नंबर 159। कमाल आयत है ये, यकीन करें मुझे बड़ी पसंद है पर्सनली ये आयत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रेफरेंस से गज़वे उहद के कॉन्टेक्स्ट में नाजिल हुई थी जब सहाबा से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थोड़ी सी नाफरमानी हो गई और वहां पर अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है, फबी रहमतिम मिनल्लाहि लिंत लहुम, और ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की रहमत ही है जो आप इनके लिए इतने नरम खू हैं, आप बड़े नरम दिल हैं इनके लिए, ये अल्लाह की रहमत की वजह से है। वलौ कुंता फज्वन गलीज़ुल क़ल्ब, और अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुन मिजाज या सख्त दिल वाले होते, लनफद्दू मिन हौलिक, तो ये लोग आपके इर्द गिर्द से मुंतशिर हो जाते हैं। महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपके अंदर बद अखलाकी पाई जाती होती तो कभी सहाबा आपके गिर्द यूं जमा ना होते। इससे ये बात पता चली कि सिर्फ काफिरों के साथ हुस्ने सलूक नहीं बल्कि मुसलमानों के साथ भी हुस्ने सलूक करना है, और यही वजह थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर ये हवाला दे के फिर ये आयत आगे चलती है, ये आयत नंबर 159 सूरह आले इमरान की, कि ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सहाबा से गलती हुई जो इन्होंने उस दर्रे पर नहीं रुके, उसकी वजह से फतह शिकस्त में बदल गई, लेकिन आप इनको दरगुजर कीजिए और इनके साथ आइंदा भी इसी तरह हुस्ने सलूक कीजिए और अपने मशवरों में भी इनको शामिल कीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले वो रियलाइज करवाया जा रहा है कि आप इतने शफीक हैं, इसी वजह से तो ये आपके गिर जमा है, आपने अपनी शफकत नहीं छोड़नी इस एक नाफरमानी की वजह से। जो मैं भी अक्सर कहता हूं, किसी की एक दो गलतियों की वजह से किसी को जीरो से मल्टीप्लाई नहीं किया जा सकता, उसकी इसलाह करनी चाहिए, गलती तो किसी से भी हो सकती है। हत्ता के सही बुखारी में आता है कि उसी गज़वे उहद के अंदर सईदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी जंग की शिद्दत की वजह से भाग गए थे, बाद में अल्लाह ताला ने फिर माफ कर दिया। अब उनके ईमान में तो किसी को शक नहीं होना चाहिए, लेकिन ज़ाहिर है बाज़ औक़ात मामला ऐसा होता है, और इसमें मैं एक बड़ा सख्त जुमला बोला करता हूं कि भाइयों, अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में मौजूद हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की वजह से सहाबा इकराम अली रिदवान को मुसीबत काटनी पड़े ग़ज़वे उहद की, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी ऐसा मामला हो जाए कि आपके दान मुबारक शहीद हो जाएं, आज तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में मौजूद भी नहीं, अगर आज हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की तो आज तो हमें वो डायरेक्ट दुआएं भी मुयस्सर नहीं है, आज फिर हमारा क्या बनेगा, ये सोचने का मुकाम है। इसी सूरह आले इमरान 159 नंबर आयत के कॉन्टेक्स्ट में तीन अहदीस बुखारी और मुस्लिम से, पहली हदीस सही बुखारी में 6038 और मुस्लिम में 6011। सईदुना अनस इब्ने मालिक का बयान है, 10 साल इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वजू करवाया और खादम की हैसियत से साथ रहे, 10 साल के बच्चे थे, इनकी वालदा छोड़ गई तो 10 साल इन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, आपकी वफात के वक्त इनकी उम्र 20 साल थी, अनस इब्ने मालिक। और हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो
اور عبداللہ بن عمر کے بعد سب سے زیادہ احادیث انہوں نے روایت کی ہیں انس ابن مالک نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ کہتے ہیں میں 10 سال حضور کی خدمت کرتا رہا صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن 10 سالوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ بھی مجھے اف تک نہیں کہا، نہ یہ کہا کہ تو نے یہ کام کیوں کیا اور نہ یہ کہا کہ یہ تو نے کام کیوں نہیں کیا. سوچ سکتا ہے کوئی شخص؟ اور صحیح مسلم میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 6015 نمبر جو اس کا ترک ہے اس میں آتا ہے کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انس بن مالک کہتے ہیں کہ مجھے ایک کام کہا، تو میں بچوں کے ساتھ کھیلنے کے لیے جا رہا ہوں. عمر کتنی تھی؟ 10-12 سال عمر، بچوں والی عمر. تو کہتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی قسم میں آپ کا کام نہیں کروں گا، اور کہتے ہیں میں دل میں کہہ رہا تھا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، میں ان کا کام ضرور کروں گا، لیکن اوپر سے میں نے حضور کو کہا میں نے آپ کا کام نہیں کرنا، بس وہ آپ کی محبت. اور کہتے ہیں مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تو میں نکلا بچوں میں کھیلتا رہا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کافی دیر کے بعد آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے گدی سے آ کے پکڑا پیار کے ساتھ اور پیار سے بلایا، 19 انس نہیں کہا، 19 پیار کے ساتھ بلایا اور کہا بیٹا میں نے تجھے کام کہا تھا، تو نے نہیں کیا. تو کہتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ میں کرتا ہوں، ابھی جا کے کرتا ہوں. تو پھر میں نے جا کر وہ کام کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ مجھے ڈانٹا، ورنہ اتنی دیر سے باہر کھیل رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی بھی ایسا معاملہ. اور یہاں ہوتا ہے ہمارے اسلام آباد میں تو کئی لوگوں نے اپنے پچھلے علاقوں سے لا کر چھوٹے بچے اور چھوٹی بچیاں گھروں میں رکھی ہوئی ہیں غریب لوگوں کی، ان سے گھر کا کام کاج بھی لیتے ہیں اور بڑی بدسلوکی ان کے ساتھ کرتے ہیں. اور یہاں دیکھیں کہ اللہ کے رسول ہو کر جن کا حکم ماننا اللہ کا حکم ماننا ہے اور جن کی خدمت کرنا اس سے بڑا کوئی کام نہیں ہو سکتا، اور ان کے ساتھ ایسا معاملہ حضرت انس بن مالک کر رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسے شفیق ہیں. الحمدللہ. دوسری حدیث بھی بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بخاری میں 3149 مسلم میں 2429. انس ابن مالک کا بیان ہے، بڑی اسٹونیشنگ یہ حدیث ہے، کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر بیٹھے ہوئے تھے، راستے میں ایک پینڈو شخص عربی آ گیا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو چادر مبارک تھی، آپ کا اکثر لباس یہی ہوتا تھا نیچے تہمت اور اوپر چادر جیسے ہم احرام کی حالت میں لیتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کرتا بھی پہنتے تھے اور کبھی یہ جوں چادر بھی عام حالت میں. کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر لی ہوئی تھی، نجرانی چادر تھی، وہ نجران کی بنی ہوئی. تو کہتے ہیں وہ عربی آیا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر، وہ پینڈو شخص تھا، مسلمان تھا، نیو مسلم، اس کو کوئی ایٹیکیٹس بھی نہیں تھے، سارے ایک لیول کے تو نہیں ہوتے. اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر کا کنارہ پکڑا اور زور سے کھینچا. انس ابن مالک کہتے ہیں اتنی زور سے کھینچا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بالکل سینے کے مقابلے پر آ گئے، یعنی سواری پر بیٹھے تھے یوں گزیرا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جھک گئے اس زور لگانے کی وجہ سے، اور اتنی زور سے اس نے چادر کھینچی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمر مبارک پہ نشان پڑ گئے اس چادر کے، اور کہنے لگا کہ اے اللہ کے رسول، جو اللہ نے آپ کو دیا ہے اس میں سے کچھ مجھے بھی عطا کیجئے. یہ مانگنے کا طریقہ آپ ذرا دیکھیں. اور انس ابن مالک کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل مسکرا رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ غصے کے اثار نہیں آئے بلکہ مسلسل مسکرا رہے تھے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ اسے مال غنیمت میں سے اچھا خاصا مال دے دو، اور مال دے کر رخصت کیا بجائے غصہ کھانے کے، اور نہ اپنی انسلٹ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیل نہیں کی کہ اس نے میرے ساتھ کیا کیا. تیسری حدیث صحیح مسلم میں 6042 نمبر حدیث ہے، انس ابن مالک کا ہی بیان ہے. وہ کہتے ہیں کہ فجر کی نماز پڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر کی طرف تشریف لے جاتے یا اشراق کی نماز پڑھ کر جاتے تو اہل مدینہ جو ہیں وہ اپنے خادموں کو پانی کے برتن دے کر مسجد کے باہر کھڑا کر دیتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم باری باری ایک ایک برتن میں اپنا مبارک ہاتھ ڈالتے جاتے تھے، وہ برکت کے لیے رکھتے تھے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک کی برکت اس پانی میں آ جائے. صحابہ اکرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈائریکٹ تبرکات سے توسل حاصل کیا کرتے تھے، آپ کے لعاب دہن مبارک سے، وضو کے گرے ہوئے پانی سے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روٹین تھی. اور انس ابن مالک کہتے ہیں کہ حیران کن بات ہے، بسا اوقات سخت سردیوں کا موسم ہوتا اور پانی ٹھنڈا ہوا ہوتا اور اتنے لوگ لائن بار کھڑے ہوئے ہوتے، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر کبھی ناگواری نہ آتی، آپ سردیوں کے موسم میں بھی اس ٹھنڈے پانی میں بار بار ہاتھ ڈالتے جاتے. جتنے بند 100-150 جتنے لوگ کھڑے ہوتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو واپس نہیں کرتے تھے کہ جاؤ پانی گرم کر کے لے آؤ.
یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک شفقت تھی۔ اس حوالے سے بخاری اور مسلم میں کتنی احادیث موجود ہیں کہ آپ کا پسینہ مبارک صحابہ اکرام لے کر جایا کرتے تھے۔ صحیح بخاری میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا پانی نیچے نہیں گرنے دیتے تھے، حتیٰ کہ لعاب دہن لیتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن جسے نہ ملتا وہ دوسرے سے ہاتھ مل کر اپنے جسم پر ملتا۔ اسی طریقے سے یہ تو زندگی میں تھا، وفات کے بعد بخاری اور مسلم دونوں میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتا مبارک امہات المومنین اس کا دھوون شفا کے لیے صحابہ کو دیتی تھی، ایون بال مبارک کا دھوون، یہ بھی صحیح مسلم میں آتا ہے۔ اس طرح کی ساری احادیث میں نے الگ سے تقریباً 1.5 گھنٹے کا لیکچر دیا ہے، مسئلہ نمبر 43 وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل، اس میں میں نے 6 وسیلے بتائے ہیں، 5 بالکل کتاب و سنت کے مطابق ہیں، ان 5 میں سے ایک وسیلہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتھینٹک تبرکات کے ساتھ اللہ کا قرب تلاش کرنا، جو صحابہ کا طریقہ تھا آپ کی مبارک زندگی میں بھی اور زندگی مبارک کے بعد بھی، لیکن وہ اتھینٹک ہوں۔ یہاں پر پاکستان میں لوگوں نے کاروبار بنانے کے لیے بھی اس قسم کے خود سے تبرکات بنا لیے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہاں پر تو لوگوں کی روزی روٹی بھی اس کے ذریعے چل رہی ہے، انڈیا پاکستان میں تو یہ بڑی زرخیز زمین ہے اس حوالے سے۔ بہرحال ہمارے سامنے کوئی لے آئے تو ہم نہ اقرار کرتے ہیں اور نہ انکار کرتے ہیں، اس کا معاملہ اللہ کے ثبوت کرتے ہیں۔ کراس ریفرنس نمبر 6، اب یہ تمام آیات کے بعد آپ کو یہ آیت سمجھ آئے گی کہ اللہ تعالیٰ کیوں ارشاد فرما رہا ہے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 164، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، بے شک اللہ کا احسان ہے مومنین پر کہ ان میں ایک رسول کو مبعوث کیا انہی میں سے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، وہ ان پر اللہ کی آیات تلاوت کرتے ہیں اور ان کا تزکیہ کرتے ہیں، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں، حکمت میں بھی اولین کتاب اللہ اور اس کے بعد سنت اس میں داخل ہے، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور بے شک اس سے پہلے یہ لوگ کھلی گمراہی میں تھے۔ کون؟ صحابہ اکرام علیہ رضوان۔ اس کتاب کے آنے سے پہلے اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے صحابہ کھلی گمراہی میں تھے، بعد میں اللہ نے انہیں دنیا کا امام بنا دیا، لیکن ہم لوگ سٹل اسی گمراہی میں ہے کیونکہ کتاب اللہ پڑھتے نہیں ہیں۔ صحابہ نے تو اسے حرز جان بنایا تو دنیا کے امام بنے نا، لیکن ہم لوگ رسول کے آنے کے بعد، کتاب کے آنے کے بعد بھی گمراہی میں ہیں کیونکہ اس سے استفادہ نہیں کرتے۔ ولیعوذ باللہ تعالی۔ اگلا کراس ریفرنس نمبر 7، سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 6، انہی ساری چیزوں کی بنیاد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالی نے یہ کیٹاگوریکل فیصلہ سنا دیا۔ سورہ الاحزاب آیت نمبر 6، ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنین کی جانوں پر ان کی جان سے بڑھ کر حق رکھتے ہیں، اور نبی کی بیویاں امت کی مائیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت پر حق رکھتے ہیں ان کی جانوں سے بڑھ کر، اس لیے کہ یہ ون وے ٹریفک نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو ہماری جانوں سے بڑھ کر ہم سے محبت کی، ہمارے ماں باپ سب لوگوں سے بڑھ کر ہم سے محبت کی، تو اب وہ بھی حق رکھتے ہیں کہ تم پر تمہاری جانوں سے زیادہ ان کا حق ہے، اور ان کی بیویاں امت کی مائیں ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے روحانی باپ ہیں کیونکہ آپ کی بیویاں امت کی روحانی مائیں ہیں، اور پوری امت آل محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جو محمد والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت۔ ہاں جو اہل بیت ہیں وہ الگ ہیں، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نسل چل رہی ہے وہ اہل بیت ہیں، آل محمد میں تمام امتی داخل ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اس حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہماری محبت کا کیا رشتہ ہونا چاہیے، اس رسپانس پہ میں نے تقریباً 40 منٹ کی گفتگو کی ہے، مسئلہ نمبر 9 کے نام سے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اطاعت۔ محبت بھی ضروری ہے، اطاعت بھی ضروری ہے۔ بعض لوگ صرف محبت پر زور دیتے ہیں، اطاعت کی طرف سے پیدل ہیں، اور بعض لوگوں کی پورا ایمفسائز جو ہے وہ اطاعت پر ہوتا ہے، محبت کی چاشنی سے وہ پیدل ہیں، جبکہ یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں۔ جیسے امر بالمعروف ونہی عن المنکر، علم اور عمل یہ جوڑے ہیں، اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں۔ اس حوالے سے میں یہاں پر 5 حدیثیں اپنا ایمان تازہ کرنے کے لیے اور آپ کا ایمان تازہ کرنے کے لیے بیان کر دوں۔ پہلی حدیث بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے،
بخاری میں 15 نمبر حدیث، کتاب الایمان میں، مسلم میں 169 نمبر حدیث، کتاب الایمان چپٹر میں، سیدنا انس ابن مالک کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن ہی نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے اس کے ماں باپ، اولاد، سب لوگوں سے بڑھ کر عزیز نہ ہو جاؤں۔ دوسری حدیث صحیح بخاری میں، بڑی انٹرسٹنگ حدیث، 6632، ایک دفعہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چہل قدمی کر رہے تھے، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا، فرط محبت سے سیدنا عمر نے اس موقع کو غنیمت جانا اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے پوری دنیا میں سب سے بڑھ کر عزیز ہیں سوائے اپنی جان کے، کیونکہ اپنی جان تو سب کو بڑھ کر عزیز ہوتی ہے۔ صحیح بخاری 6632۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں عمر، بلکہ تیری جان سے بھی بڑھ کر۔ تو انہوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ مجھے آپ اپنی جان سے بھی بڑھ کر عزیز ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا، عمر، اب تیرا ایمان مکمل ہوا۔ الحمدللہ، یہی صحابہ تھے، سمعنا واطعنا، سنا اور فوراً اطاعت اختیار کر لی، الحمدللہ۔ تیسری حدیث بھی بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بخاری میں 16 نمبر اور مسلم میں 165۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس شخص نے ایمان کی حلاوت چکھ لی جس میں تین نشانیاں پائی جاتی ہوں۔ نمبر ایک، اللہ اور اس کا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اسے پوری دنیا میں سب سے بڑھ کر محبوب ہو جائیں، پوری دنیا میں سب سے بڑھ کر محبوب۔ نمبر دو، دوستی اور دشمنی کا معیار اللہ کی ذات ہو جائے، الحب للہ والبغض للہ۔ اور نمبر تین، کفر کی طرف لوٹایا جانا اتنا ہی مشکل ہو جائے اس کے لیے جتنا زندہ آگ میں جلنا، یعنی وہ آگ میں جلنے کے لیے تیار ہو جائے لیکن اسلام نہ چھوڑے، تب وہ ایمان کی مٹھاس حاصل کر لے گا۔ اور چوتھی حدیث بھی بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، اور یہ بڑی رقت انگیز اور میری فیوریٹ حدیث ہے، بخاری میں 3688، مسلم میں 6713۔ ایک صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، دیکھیں نا جی، ہر قسم کے لوگ تھے، کیسے ہمارے مسئلے حل کر گئے۔ کہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب آئے گی؟ بخاری مسلم دونوں میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو نے کوئی قیامت کے لیے تیاری بھی کی ہے؟ قیامت کا پوچھ تو رہا ہے۔ تو ان کو فوراً اپنی فکر پڑ گئی، انہوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بس فرض پورے کرتا ہوں، بہت زیادہ نفلی بات، یہ نہ سمجھیے گا کہ انہوں نے کہا میں کچھ بھی نہیں کرتا۔ مسلم شریف میں یہ سارے طرق اٹھا کے دیکھیے گا، انہوں نے کہا میں فرائض کی پابندی کرتا ہوں لیکن بہت زیادہ نفلی باتیں میرے پاس نہیں ہیں، البتہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں۔ اسی وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ارشاد فرمایا کہ تم اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہو تو تم اسی کے ساتھ ہوگے جس سے تم محبت کرتے ہو۔ انس ابن مالک کے الفاظ ہیں بخاری اور مسلم میں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم، ایمان لانے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی بھی ارشاد سے ہمیں اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی اس بات سے ہوئی کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے قیامت والے دن اللہ اور اس کا رسول اس کے ساتھ ہوں گے، اس سے زیادہ خوشی ہمیں حضور کی کسی بات سے نہیں ہوئی۔ اور اس کا اشارتاً ذکر سورۃ النساء کی آیت نمبر 69 میں موجود ہے کہ انبیاء کا پڑوس کن لوگوں کو ملے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اللہ کی محبت، یہ قیامت والے دن ہمارے کام آئے گی، اس سے زیادہ ہمیں خوشی کسی بات سے نہیں ہوئی۔ اس کے بعد انس ابن مالک کے الفاظ ہیں، اللہ اکبر، وہ کہتے ہیں، اے اللہ، گواہ ہو جا میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، ابو بکر سے محبت کرتا ہوں، عمر سے محبت کرتا ہوں، اگرچہ میرے اعمال نہ رسول اللہ والے ہیں نہ ابو بکر و عمر والے ہیں، لیکن میں تجھ سے امید کرتا ہوں کہ مجھے قیامت والے دن ان کا ساتھ نصیب ہو۔ ہم بھی اللہ کے حضور انس ابن مالک کی دعا کو ہی آگے لے کر چلتے ہیں، اے اللہ، ہم تجھ سے محبت کرتے ہیں، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بھی ٹوٹی پھوٹی محبت کرتے ہیں، ان کے صحابہ سے، اہل بیت سے، اے اللہ، قیامت والے دن ہمیں ان کا ساتھ نصیب فرما۔
آمین. اچھا یہ لفظ ہے محبت, محبت نہیں ہے, یہ میم پہ پیش نہیں ہے, یہ میم پر زبر ہوتی ہے, محبت لفظ ہے کیونکہ عربی کا لفظ ہے محبت. اللہ پانچویں حدیث صحیح مسلم میں, یہ بڑی حیران کن حدیث ہے, شاید آپ نے نہ سنی ہو پہلے. صحیح مسلم 7145, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھ سے شدید ترین محبت کرنے والے لوگ وہ ہوں گے جو اے میرے صحابہ تمہارے بعد آئیں گے. اللہ اکبر, یہ تو بات کہاں نکل گئی ہے, حالانکہ صحابہ نے کیسی محبت کی, وضو کا پانی نہیں نیچے گرنے دیا, پسینہ مبارک لے کے جاتے تھے, اپنی جانیں لٹا دیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں, صحیح مسلم 7145, کہ مجھ سے شدید ترین محبت کرنے والے وہ لوگ ہوں گے جو تمہارے بعد آئیں گے, اور ان میں سے ایسے لوگ ہوں گے جو خواہش کریں گے کہ اللہ تعالی ہم سے ہمارے سارے گھر والے لے لے, سارا مال لے لے, اور صرف ایک دفعہ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو جائے. اللہ اکبر کبیرہ, والحمدللہ کثیرہ, وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ. اور الحمدللہ اس وقت مسلمانوں میں ایسے لوگوں کی کمی نہیں ہے, اور کاش یہ محبت اس اطاعت کے جذبے میں بھی کنورٹ ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسپانس بھی کیا جائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل بھی کیا جائے. یہ تو پانچ حدیثیں تھیں, دو میں تبرکن پیش کر رہا ہوں, یہ ان 24 سے ہٹ کر رہے ہیں چونکہ اس کے ساتھ وہ فٹ ان بیٹھتی ہیں. پہلی حدیث مسند امام احمد میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 17018, اور المستدرک للحاکم میں 6992, اور امام زاہبی نے بھی موافقت کی ہے. ابو عبیدہ ابن جرح رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ابو عبیدہ عام آدمی نہیں اشرا مبشرہ, یا رسول اللہ ہم سے بہتر لوگ کون ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے بہتر لوگ وہ ہوں گے جو میرے تمہارے بعد آئیں گے اور انہوں نے مجھے دیکھا بھی نہیں ہوگا, اس کے باوجود مجھ پر ایمان رکھتے ہوں گے جس طرح تم مجھ پر ایمان رکھتے ہو. اللہ اکبر. اور ظاہر ہے بہت بڑی بات ہے, صحابہ کا مکمل ایمان تو بالغیب نہیں تھا, اللہ کے رسول تو ان کے سامنے موجود تھے نا, قرآن سامنے نازل ہو رہا تھا. پرفیکٹ اگر جو ایمان بالغیب ہے وہ تو بعد میں آنے والوں کا ہے, جن کے سامنے یہ معجزات نہیں ہوئے, ایسے معاملات نہیں ہوئے. آپ ذرا اس ایمان کا لیول کا اندازہ لگائیں نا, جو بخاری اور مسلم میں آتا ہے کہ آپ کی مبارک انگلی کے اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہوا, جس نے یہ شخص نے یہ منظر دیکھ لیا اس کا ایمان کس لیول پہ ہوگا. اور بخاری اور مسلم میں کتنی احادیث ہیں کہ آپ کے مبارک ہاتھوں سے جو ہے پانی کے چشمے جاری ہوئے, حتیٰ کہ جابر بن عبداللہ کہتے ہیں, بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے, صلح حدیبیہ کے موقع پر ایسا پانی ان انگلیوں سے جاری ہوا کہ 1400 صحابہ نے پیا, سٹور کر لیا, جانوروں کو بلایا, جانوروں کے لیے سٹور کر لیا. اور وہ کہتے ہیں اللہ کی قسم ہم 100,000 بھی ہوتے تو وہ پانی کفایت کر جاتا جو مبارک انگلیوں سے نکل رہا تھا. اور یہ حضرت موسیٰ سے بڑا معجزہ ہے, موسیٰ علیہ السلام نے تو پتھر پہ آسا مار کے پانی, پتھر سے تو پانی نکل آتا ہے, پتھر کے تو نفس میں پانی موجود ہے, چشمے نہیں نکلتے, لیکن انگلیوں میں سے گوشت میں سے پانی کا نکلنا ہی بہت بڑا معجزہ. اور بخاری اور مسلم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کے چیپٹر پڑھے انسان حیران رہ جاتا ہے. تو اب جن لوگوں نے یہ معاملات دیکھے تھے ان کا ایمان جس لیول پہ ہے ہم لوگ کبھی بھی اس کو امیجن نہیں کر سکتے. اسی لیے ہمیں بینیفٹ دیا گیا بعد میں آنے والوں کو کہ ابو عبیدہ ابن جرح جو بعد میں لوگ آئیں گے ان کا ایمان تم سے بہتر ہوگا کیونکہ تم نے تو مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لائے, وہ بغیر دیکھے مجھ پر ایمان لے کر آئیں گے. الحمدللہ. تو یہ بڑی خوشخبری ہے ہمارے لیے اور آپ کے لیے, آج کے مسلمانوں کے لیے اس میں کتنی بڑی خوشخبری ہے. اور دوسری حدیث صحیح ابن حبان میں موجود ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 7353, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بشارت ہے اس کے لیے جس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لایا, اور ڈبل بشارت ہے, دگنی بشارت ہے, بشارت ہے اور بشارت ہے, توبہ ثم توبہ, ڈبل بشارت ہے ان کے لیے جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں اور مجھ پر ایمان لائیں گے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا ذکر پہلے ہی کر گئے ہیں. اچھا, مسند امام احمد میں ایک حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا الفاظ ہے کہ صحابہ کے لیے ایک دفعہ توبہ اور بعد میں آنے والوں کے لیے 7 دفعہ توبہ, لیکن وہ روایت ضعیف ہے, اس میں قتادہ مدلس ہے اور ان سے روایت کر رہے ہیں, لیکن یہ ترک جو ہے صحیح ابن ابان کا
کہ ڈبل بشارت ہے بعد میں آنے والوں کے لیے کہ جنہوں نے نہیں دیکھا اس کے باوجود ایمان لے کر آئے. تو یہ الحمدللہ بڑی میٹھی میٹھی باتیں ہیں. تو اب ہمارا لیکچر اینڈ ہونے لگا ہے. یہ میں نے مٹھاس اس لیے پیدا کی تھی پہلے ہم ذرا تگڑے ہو جائیں اس حوالے سے کہ ہماری بھی بڑی شان ذکر ہوئی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے, ہمارے لیے بھی محبت کے الفاظ نکلے. تو یہ آخری ریفرنس آپ نکال لیجئے. اب ذرا تھوڑی کڑوی بات بھی ہو جائے کہ صرف دودھ پینے والے مجنوں نہیں بلکہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ صرف کہنے والے نہیں کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے, نمازیں کوئی نہیں قبول, شریعت پہ عمل کرنا کوئی نہیں قبول, صرف موت قبول ہے. کیونکہ نہ آج تک ہمارے ماں باپ سے کسی نے جان مانگی نہ ہم سے کسی نے مانگنی ہے. تو ٹھیک ہے, تھراٹیکل نعرہ ایک سمبل لگا دے. تو اب یہ سن لیجئے آخری کراس ریفرنس نمبر 8, سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 اور 32. اس سے زیادہ سخت آیات قرآن میں نہیں ہو سکتی. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, اعلان فرما دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو پھر میری یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو. یحببکم اللہ, پھر اللہ تم سے محبت کرے گا. یعنی اللہ کی محبت کا کرائٹیریا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے. اتباع, اور اتباع کہتے ہیں اطاعت پلس محبت کو, دل سے اطاعت کرنا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, اور تمہارے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا. واللہ غفور رحیم, اور اللہ تعالی بخشنے والا مہربان ہے. قل اطیعوا اللہ والرسول, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے اطاعت کرو اللہ اور اس کے رسول کی. فَإِن تَوَلَّوْا, لیکن پھر بھی اگر یہ منہ پھیر جائیں. فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ, تو اللہ تعالیٰ ایسے ناشکروں سے کافروں سے محبت نہیں کرتا. عملاً تو پھر وہ کافر ہی ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہ کرے. عقیدے میں اگرچہ مسلمان رہے گا, عملاً وہ کافر ہوگا. اسی کا وہ ذکر ہے, من ترک الصلاۃ متعمدًا فقد کفر, سنن ابی داؤد میں, جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑی اس نے گویا کہ کفر کیا. عملاً تو کفر ہے. مسلمانوں, صحیح مسلم کتاب الایمان میں حدیث ہے کہ بندے کے اسلام اور کفر کے درمیان فرق ہی نماز ہے. تو عملاً تو وہ کافر ہو گیا, عقیدے میں اب مسلمان ہے. اور یہ بھی ایک جو ٹوٹا پھوٹا عقیدہ ہے, یہ بھی کسی وقت اللہ تعالیٰ معاذ اللہ سلب کر سکتا ہے بد امالیوں کے سبب. بڑا ڈرنے کا مقام ہے. اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں میں نے بڑی ڈیٹیل سے گفتگو کی ہے مسئلہ نمبر 10 کے نام سے, تقلید اور اتباع سنت میں کیا فرق ہے. اور وہ جو اس سے پہلے آیت گزری تھی, یترو علیہم آیا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, اس کے کانٹیکسٹ میں مسئلہ نمبر 2 کے نام سے تقریباً ایک گھنٹے کی گفتگو موجود ہے. صرف قرآن اور صحیح حدیث ہی کیوں ضروری ہے. بل اس آیت پہ میں ایک جملہ بولوں گا کہ اگر اللہ تعالی کی محبت کا معیار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا ہے, تو رسول اللہ کی محبت کا معیار رسول اللہ کی پیروی کرنا نہیں ہے, بدرجہ اولا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ان سے کہو کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو رسول کی اتباع کرو. تو بھائی رسول سے جب محبت کریں گے پھر کس کی اتباع کریں گے؟ رسول کی. جب اللہ کی محبت کا معیار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے, آپ کی پیروی ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا معیار بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی ہے. آخر میں میں آنکھیں کھولنے والی حدیث بیان کروں گا, آئی اوپننگ. اور یہی وہ حدیث ہے جو لوگ آدھی بیان کرتے ہیں, جس نے لا الہ الا اللہ پڑھا وہ جنت میں چلا جائے گا. صحیح بخاری انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 7280, کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ چیپٹر میں. امام بخاری کا پورا باب باندھا ہے انہوں نے آخر میں جا کر, کتاب التوحید چیپٹر سے پہلے. کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ, کتاب و سنت کو مضبوطی سے پکڑنا, اس چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 7280 نمبر حدیث ہے صحیح بخاری میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے اس کے جس نے میرا انکار کیا. اب انکار آپ سمجھ رہے ہوں گے شاید آپ کو رسول نہ مانا. صحابہ نے کہا من ابا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کس نے آپ کا انکار کیا؟ تو آپ نے بڑا پرفیکٹ جملہ بولا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا. جو حدیث شروع ہوئی تھی کہ میری ساری امت جنت میں جائے گی, کون سی؟ جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا, اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے گویا میرا انکار کیا. پریکٹیکلی تو انکار کر دیا جب اپنے نفس کی خواہش. قرآن نہیں کہتا افرائیتا من اتخذ الہہ ہوا,
اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, بھلا اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا. قرآن تو اس سے بھی بڑا فتویٰ لگاتا ہے, جو خواہش نفس کی پیروی کرتا ہے اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مقابلے پر, وہ تو خدا بنا رہا ہے, الہ بنا رہا ہے اپنی خواہش نفس کو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا, اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے میرا انکار کیا. ہماری آج کی گفتگو مکمل ہوئی, لیکن آپ کو آج کوسچن آنسر جو سیشن ہے 40 منٹ کا, اس میں سے صرف 15 منٹ کی قربانی مزید دینی ہوگی, کیونکہ آج ہماری سینچری مکمل ہوئی ہے. اختلافی مسئلہ نمبر یہ 100 ہے, تو اس حوالے سے میں کچھ اپنے حوالے سے کلیریفیکیشنز دینا چاہتا ہوں. یوٹیوب پہ جو ہمارا چینل ہے, اسی طریقے سے فیس بک کے اعتبار سے میں چاہ رہا ہوں کہ میری طرف سے کلیریفیکیشن چلی جائے, تاکہ کوئی ایشو اس میں باقی نہ رہے. ایک دفعہ دروشی پڑھ لیجیے آپ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ میری گزارشات, چھوٹے چھوٹے 8 علمی پوائنٹس ہیں, انشاءاللہ 15 منٹ میں کور ہو جائیں گے. اور 8 کی نسبت میں نے وہ صحیح مسلم کی حدیث کہ جو وضو کر کے ایک دفعہ کلمہ پڑھ لے, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ, تو جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں. جنت کے 8 دروازوں کی نسبت سے میں نے یہ 8 علمی پوائنٹس ڈسکس کرنے تھے. علمی پوائنٹ نمبر 1, بھائیو ہماری جو یہ قرآن کلاسز ہیں ان کا باقاعدہ آغاز 16 اکتوبر 2010 کو ہفتے کے دن ہی سے ہوا تھا, 6 اور 7 ذیقعدہ 1431 ہجری کی درمیانی رات. اور آج بھی اکتوبر کا دوسرا عشرہ ہے وہی عشرہ, وہ 16 اکتوبر تھی, آج 11 اکتوبر 2014, اور 15 اور 16 ذوالحجہ 1435 ہجری کی درمیانی رات ہے. تقریباً پورے 4 سال ہو چکے ہیں ہماری ان قرآن کلاسز کو الحمدللہ. ان 4 سالوں میں کل 146 قرآن کلاسز ہماری ہوئیں, جو پرٹیکولر قرآن کلاسز ہوئیں 146, اور اس کے علاوہ 32 اسپیشل لیکچرز بھی ہوئے مختلف مواقع پر, ربیع الاول کے مہینے میں, اسی طریقے سے محرم کے مہینے میں, رمضان المبارک کے مہینے میں. اور یہ الحمدللہ تمام کے تمام لیکچرز ویڈیو پہ ریکارڈ ہیں, اور انٹرنیٹ پہ, یوٹیوب پہ اور tune.pk پر موجود ہیں الحمدللہ. علمی پوائنٹ نمبر 2, ان 146 قرآن کلاسز میں ہی سے کچھ کلپس الگ کر کے اور کچھ اسپیشل لیکچرز انہی قرآن کلاسز میں ریکارڈ کروا کر, اور اس کے علاوہ بھی جو ہوئے, ہمارے کل 100 اختلافی مسائل اپلوڈ ہو چکے ہیں. آج اس کی سینچری مکمل ہوئی ہے, 100 اختلافی مسائل, اور یہ ٹوٹل 112 نشستوں میں مکمل ہوئے, کیونکہ کچھ اختلافی مسائل ایسی تھے جن کے ایک سے زیادہ پارٹس تھے, جیسے حج کے 4 تھے, اے بی سی ڈی. اس کے علاوہ کئی لیکچرز ہیں جن کے اے اور بی پارٹس بھی موجود ہیں. تو یہ 112 نشستوں میں 100 اختلافی مسائل ہمارے مکمل ہوئے. تو یہ جو ہمارے 100 اختلافی مسائل ہیں, ان میں سے 32 تو اسپیشل لیکچرز تھے, 36 مکمل کلاسز تھیں قرآن کی, اور 44 ایسے تھے جو کہ انہی اسپیشل لیکچرز اور قرآن کلاسز میں سے کلپس اٹھائے گئے تھے. یہ ٹوٹل 112 نشستیں, 100 اختلافی مسائل ہمارے الحمدللہ مکمل ہوئے. علمی پوائنٹ نمبر 3, بھائیو یہ تمام لیکچرز ہمارے یوٹیوب کے چینل 720085 پر موجود ہیں, جو چینل 30 اپریل 2009 کو بنایا گیا, اور اس کے بعد حکمت عملی کے تحت نیا چینل ہم نے بنایا 24 فروری 2012 کو, جو میرے نام پر تھا, انجینئر محمد علی مرزا. اور اس کے پیچھے کوئی میری اپنی مشہوری کرنا مقصد نہیں تھا, کئی ایک وجوہات تھیں, ان میں سے ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اس سے پہلے کہ لوگ میرے نام پر چینل بنا کر تو کوئی اور معاملہ شروع کر دیں, تو میں نے اس کو سیو کیا کہ اس کو انجینئر محمد علی مرزا کے نام پر ایک یوٹیوب پہ چینل بن جائے. تو یہ 24 فروری 2012 کو ہمارا دوسرا چینل بنا, اور پھر 1 دسمبر 2013 کو ہم نے tune.pk پر بھی چینل انجینئر محمد علی مرزا کے نام سے بنایا, تاکہ پراکسی کے ذریعے لیکچرز یوٹیوب سے نہ کھولنے پڑیں, کیونکہ پاکستان میں پابندی ہے,
हाक की आवाज के ऊपर पाबंदी है, इसके पीछे कोई इस्लामी इंटेंशन नहीं है। साइबर टेक्नोलॉजी को कंट्रोल करना चाहिए। बेसिकली हाक की आवाज टीवी चैनल से तो जा नहीं सकती, हमारे पास तो यही सोशल मीडिया ही एक जरिया है पहुंचाने का, जिस पे गवर्नमेंट ने बदनीयती के साथ उस वक्त ही गवर्नमेंट ने पाबंदी लगाई थी। अल्लाह ताला इनको तौफीक दे कि ये मामला खोलें। इसका बड़ा नुकसान हुआ है कि प्रॉक्सी की टेक्नोलॉजी हमारे मुल्क में आई है, और अब वो वेबसाइट्स जो एक आम आदमी खोल नहीं सकता था, उसको भी अब तरीका पता चल गया कि जनाब हॉटस्पॉट शील्ड या स्पॉट फ्लक्स जो है वो करें, या प्ले इट डॉट पी के या इस किस्म की प्रॉक्सीज के जरिए आप खोल लें। तो गूगल पर अगर आप इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा लिख दें, सिर्फ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, तो वो मुकम्मल गूगल की सर्च पे आ जाएगा कि ये वेबसाइट है lesunnatpak.com, ये यूट्यूब का चैनल है, ये tune.pk का चैनल है, ये फेसबुक के ऊपर पेज बना हुआ है, ये वो तमाम चीजें गूगल पे लिखने से आ जाती हैं। कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसको तलाश करना। इल्मी पॉइंट नंबर 4, भाइयों हमारी वेबसाइट 30 मुहर्रम अल हराम 1433 हिजरी को लॉन्च हुई थी, ahlesunnatpak.com 26 दिसंबर 2011 को। इस वेबसाइट को भी रेगुलरली विजिट किया करें, ahlesunnatpak.com। और इसके पीछे हिकमत थी, अहले सुन्नत पाक यानी फिरका वारियत से पाक मनहज अहले सुन्नत, ना के फिरका अहले सुन्नत। पाक फॉर पाकिस्तान भी था और पाक फॉर मनहज के पाक होने के लिए भी, कि अहले सुन्नत की फिक्र है। मैंने इसके अलावा कोई और नाम इसलिए नहीं रखा कि जब भी किताब व सुन्नत के सिर्फ नाम पर बात शुरू की जाए तो लोग कहते हैं इसने कोई नया फिरका बना लिया। तो हम उसी अहले सुन्नत की फिक्र पे हैं जो सहाबा ताबईन और तबा ताबईन की थी। फिक्र नहीं, फिरका नहीं था, फिक्र थी। इसकी बुनियाद पर उन्होंने मस्जिदों के बाहर किसी किस्म की कोई अपनी डिमॉन्स्ट्रेशन नहीं की हुई थी कि वो अपने आप को इस तरह डिटेल के साथ डिक्लेयर करें। इस पर मेरी बड़ी डिटेल गुफ्तगू है मसला नंबर 72 के नाम से, फिरका वारियत और उलमा बुजुर्ग और इत्तेहाद उम्मत, जो 12 लेक्चर्स का क्लिप है, उसमें मैंने डिटेल से ये सारे मसले बयान कर दिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो ahlesunnatpak.com आप विजिट करें तो उसके ऊपर टॉप ऑफ द लिस्ट जो हमारी मेन्यू बना हुआ है, बड़ा यूजर फ्रेंडली है। बुक्स एंड रिसर्च पेपर्स को खोलें, उस पर रिसर्च पेपर्स आपको मिल जाएंगे, किताबें मिल जाएंगी। अहादीस वाला खोलें तो कुतुब सित्ता उसके अंदर मौजूद है। और जो लेक्चर्स तलाश करने के लिए बड़ी आसानी की गई है कि मैंने मेन के ऊपर ही 4 बड़े बड़े आइकन राइट पे बना दिए हैं। सबसे ऊपर कुरान क्लासेस का है मेन आइकन, और उसके नीचे इख्तलाफी मसाइल का, इसी तरीके से सवाल जवाब की नशिस्तों का है, और लेफ्ट पे हमारा मनहज डिक्लेयर हुआ हुआ है किताब व सुन्नत की रोशनी में। तो आप तमाम इख्तलाफी मसाइल को क्लिक करें तो ये सारे उर्दू में इनकी पूरी डिटेल खुल जाएगी कि इख्तलाफी मसला नंबर 1 ये है उर्दू में लिखा हुआ, 2, 3, 4 जितने हैं वो सब के सब खुल जाएंगे इंशाल्लाह। भाइयों ये तमाम वीडियो लेक्चर्स जो हैं वो यूट्यूब की पाबंदी की वजह से हमने tune.pk पे भी अब अपलोड कर दिए हैं, लेकिन ahlesunnatpak.com पे जितने लेक्चर अपलोड हैं वो लिंक्ड हैं यूट्यूब से, इसलिए पाकिस्तान में वो नहीं खुलते। मुझे लोग ईमेल्स भी करते हैं, फोन पे भी नहीं खुल रहे, तो वो प्रॉक्सी के जरिए खुलेंगे। और ये बड़ी अच्छी प्रॉक्सी एक भाई ने बताई थी, playit.pk, playit.pk। इसमें आप लाकर लिंक कॉपी करें, एक दफा दो दफा या तीन दफा उसको क्लिक करें तो वो उसको चला देगा, और बड़ी जबरदस्त ये प्रॉक्सी है। इसके अलावा भी और प्रॉक्सीज भी मौजूद है। इल्मी पॉइंट नंबर 5, भाइयों YouTube का एक फायदा है कि उसमें पूरी प्लेलिस्ट हमारी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा पे मौजूद है। कुरान क्लासेस की प्लेलिस्ट है, आप उसको अगर प्ले करेंगे, उसको क्लिक करेंगे तो सिर्फ कुरान क्लासेस जितनी हैं वो खुल जाएंगी तरतीब से, 1 से लेकर 146 तक। और इसी तरीके से इख्तलाफी मसाइल वाली अलग से, उसको क्लिक करेंगे तो सारे इख्तलाफी मसाइल खुल जाएंगे। इसी तरीके से रबीउल अव्वल की एक बनी हुई है, एक मुहर्रम की बनी हुई है, रमजान मुबारक की बनी हुई है, हज से रिलेटेड बनी हुई है, ये प्लेलिस्ट वहां बनी है। वहां आप रोमन लैंग्वेज में जो है वो आपको पूरा पूरा नाम भी लिखा हुआ मिल जाएगा, यूट्यूब पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। इसी तरीके से हम्द तलावत और नात वगैरह भी अपलोड हुई हुई है हमारे चैनल्स के ऊपर, बड़ी आसानी के साथ जो है मसला नंबर या लेक्चर नंबर ढूंढा जा सकता है यूट्यूब के चैनल के ऊपर। इल्मी पॉइंट नंबर 6, भाइयों अगर कोई लेक्चर ना मिले तो बजाय फेसबुक पे कॉमेंट्स करने के या यूट्यूब के हमारे चैनल के ऊपर किसी लेक्चर के अंडर कॉमेंट्स करने के, मुझे डायरेक्ट ईमेल करें mirza_95@yahoo.com, ये ईमेल एड्रेस है। ये हम अक्सर बोल देते हैं एट द रेट ऑफ, ये लफ्ज गलत है, एट द रेट ऑफ लफ्ज नहीं है, एट होता है @yahoo.com, mirza_95@yahoo.com। ये मेरा पर्सनल ईमेल एड्रेस है जिसपे मैं अल्हम्दुलिल्लाह रोजाना दर्जनों और बसा औकात सैकड़ों ईमेल्स के जवाब पूरी दुनिया से आती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, शायद ही कोई जगह हो
और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें भी कोई आर नहीं मुझे कहने में कि इस वक्त मुसलमानों की सबसे बड़ी ज़ुबान ही उर्दू है। तकरीबन दुनिया के 60-70% लोग उर्दू ज़ुबान बोलते हैं और समझते हैं, चाहे वो लिखने के अतबार से अल्फ़ाबेट्स डिफरेंट हों लेकिन समझते और बोलते हैं। ये दुनिया में सबसे बड़ी मुसलमानों की ज़ुबान इस वक्त प्रैक्टिकली उर्दू बन चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ईमेल्स आती हैं इंग्लिश में, आए तो ज़्यादा मैं कन्वीनियंट होता हूँ, इंग्लिश में जवाब देने में ज़रा मुझे ज़्यादा आसानी रहती है, रोमन पढ़ना मेरे लिए ज़रा मुश्किल हो जाती है। बहरहाल मैं जवाब देता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं अब चूंकि स्पेशल मौका है मैं फिर वो बात रिपीट कर दूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी रोटी दीन के साथ नहीं जुड़ी हुई और इसीलिए मैंने फ़िरका वारियत को 3 तलाकें देकर और 4 तकबीरें पढ़कर दफना दिया है। क्योंकि भाइयों जिसकी रोटी दीन के साथ जुड़ जाए वो कभी भी हक बात नहीं कर सकता। और अल्लाह ताला से दुआ करें कि उस दिन से पहले कि हमारी रोटी हमारे दीन के साथ जुड़ जाए, अल्लाह ताला हमें ईमान व आफियत के साथ मदीना शरीफ में मौत, बकीये गरकद में मदफन और जन्नतुल फिरदौस में अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। और मैं यहाँ पर वो भी तहदीस नेमत के तौर पर बात कर दूँ कि मेरी बड़ी ख्वाहिश होती थी और मैंने तो कई जमातें फिरी, दावत इस्लामी भी, तबलीगी जमात भी और बड़ी जमातें, तमाम मुकादबे फिक्र की, दावत के हवाले से बड़ी ख्वाहिश होती थी कि सीना बसीना दावत की जाए। लेकिन अल्लाह ताला ने बड़ी जिस तरह मुझे दुनियावी तौर पे भी एक एग्जैक्टिव जॉब दी अल्हम्दुलिल्लाह और दीन के अतबार से भी बड़ी आसानी मेरे लिए कर दी कि मैं ई दावत करता हूँ, इलेक्ट्रॉनिक दावत, कि रोज़ाना मुझे दर्जनों बसाओ का सैकड़ों ई मेल्स के जवाब देने पड़ते हैं और घंटों मेरे ई मेल्स के जवाब में जाते हैं और घर बैठे हुए अल्हम्दुलिल्लाह। और ऐसे ऐसे मसले जो आम लोगों की कैपेबिलिटी नहीं होती कि वो उसका जवाब दे सकें या लोग शर्माते हैं पूछते हुए, क्योंकि उलमा फौरन फतवा लगा देते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे इस दावत की तौफीक दी है अल्हम्दुलिल्लाह। इल्मी पॉइंट नंबर 7, सेकंड लास्ट, वो है भाइयों फेसबुक से रिलेटेड। तो मैं फिर ये ऐलान कर दूं कि मेरे साथ कॉन्टैक्ट का वाहिद जरिया mirza_95@yahoo.com मेरा ईमेल एड्रेस है। मेरे नाम पर फेसबुक अकाउंट्स बने हुए हैं, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के नाम से, अहले सुन्नत pak.com के नाम से भी फेसबुक एड्रेस है। ये मेरा ऑफिशियल फेसबुक का एड्रेस नहीं है और इस पर लिखा भी हुआ है कि मेरा ऑफिशियल नहीं है। और इस हवाले से मेरा ऐलान बरात है कि उस पर जो भी पोस्ट आए मैं उसका जिम्मेदार नहीं हूँ, लेकिन उस पर जितने वीडियो क्लिप्स आते हैं वो एंडोर्स हैं, मैं उसको अल्हम्दुलिल्लाह ऑन करता हूँ और बज़ाओकात मैं खुद वीडियो क्लिप्स भाइयों को भेज देता हूँ कि इसको अपलोड कर दें, ये इस वक्त की ज़रूरत है, इस क्लिप को वहाँ पर डाल दें। तो ऐलान बरात से मुराद सिर्फ ये है कि उस पर जितनी पोस्ट लगती हैं सब की जिम्मेदारी मेरे पर नहीं है, सिर्फ मेरे जो वीडियो क्लिप्स हैं उनकी जिम्मेदारी मैं उठाने के लिए तैयार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह कोई जवाब उस पर वो कमेंट्स करने हैं तो मुझे ईमेल करें mirza_95@yahoo.com पे, बजाय ये कि आप फेसबुक के ऊपर कोई कमेंट डाल दें, मैं वो नहीं पढ़ता। और ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला जजाए खैर दे, कुछ भाई हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आपको हैरानगी होगी, भाई और बहनें दोनों इंडिया से भी और पाकिस्तान से भी, मेल्स और फीमेल्स जो मिल के इन अकाउंट्स को चलाते हैं, अल्लाह ताला उनको जजाए खैर दे कि उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह मेरी इस हवाले से मेरे साथ मदद की है। अल्लाह ताला जो मन अंसारी इल्लाह, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा था कौन है जो अल्लाह के लिए मेरा साथ दे, तो इन लोगों ने साथ दिया, अल्लाह ताला इनको जजाए खैर दे इस हवाले से, और मैं उनकी कोशिशों को अल्हम्दुलिल्लाह दिली तौर पर अप्रिशिएट करता हूँ। आखिरी इल्मी पॉइंट नंबर 8, और वो है भाइयों मेरे वीडियो लेक्चर्स को बग़ैर तब्दीली के और इसी तरीके से तमाम रिसर्च पेपर्स को बग़ैर तब्दीली के छापने की इजाज़त है मेरी तरफ से, बग़ैर तब्दीली के, ये शर्त है। और इनकी DVDs CDs बना के लोग पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ईमेल्स आती हैं, सऊदी अरब से, ऑस्ट्रेलिया से, अमेरिका से, इंग्लैंड से, अफ्रीका से, रशिया से, पता नहीं कहाँ कहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह, जहाँ पर, और ये अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के लोग हैं जो लीडिंग पोजीशन पे हैं पूरी दुनिया में दावत के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें कोई शक नहीं है, और इंडिया के लोग हैं तो वो रابطہ करते हैं। और मैंने उनको इजाज़त दी हुई है कि मेरे ये तमाम इख्तलाफी मसाइल, खुसूसन जो ये 100 आज मुकम्मल हुए, ये 3GP फॉर्मेट जो मोबाइल का है, जो आम मोबाइल भी चला देता है, सस्ते सस्ता मोबाइल भी वीडियो, उसमें ये 8GB के अंदर अंदर ये तमाम 100 के 100 इख्तलाफी मसाइल बड़े आराम से आ जाते हैं, 7GB का ये टोटल डाटा बनता है। तो कई मोबाइल लोगों के पास हैं जिनके अंदर मेमोरी जो है वो 32GB तक होती है, तो इसके लिए सिर्फ 8GB 7GB चाहिए। तो ये कार्ड्स आप खुद भी लें, और लोगों को बेहतरीन तोहफा भी मैं लोगों को यही देता हूँ कि ये लेक्चर सारे डाल के तो एक 8GB का कार्ड गिफ्ट कर दें। 350 रुपये का कार्ड पाकिस्तान में तकरीबन मिल रहा है, $3.50 इसकी कीमत बनती है, तो ये दें तो बड़ी नेकी है लोगों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह इस हवाले से। और मैं फिर आखिर में वही ऐलान कर दूं कि मुझसे रबते का सिर्फ एक जरिया है, वो mirza_95@yahoo.com।
ईमेल्स मैं खुद देखता हूं, ये मेरा जाती ईमेल एड्रेस है अल्हम्दुलिल्लाह, और अगर किसी को मेरा फोन नंबर चाहिए होगा तो वो मुझे ईमेल करेगा, मेरा फोन नंबर मैं सारे भाइयों से रिक्वेस्ट करूंगा, कोई भी किसी फेसबुक पे कोई मेरा फोन नंबर मांगे तो ना दे, मैं पहले ही बड़ी मुश्किल से इतनी फोन कॉल सुनता हूं और मैं मुतहम्मल नहीं हूं कि इतनी ज्यादा फोन कॉल्स को सुन सकूं, क्योंकि मैं जाहिर है कि एक गवर्नमेंट मुलाजिम भी हूं और 8 घंटे मुझे वहां भी ड्यूटी करनी होती है फुल टाइम, अभी मैं दावत के लिए वक्त नहीं हूं लेकिन इस हवाले से फुल टाइम हूं कि जब भी मुझे ऑफिस में भी टाइम मिले लोग खाने के लिए चले जाते हैं और मैं अपने ईमेल्स के जवाब देता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इस हवाले से मेरी मदद की है। बहरहाल जिसने मुझे फ़ोन करना हो तो पहले मुझे एक टेक्स्ट कर दें ताकि मेरी अवेलेबिलिटी भी चेक हो जाए, बजाय इसके कि वो बदगुमानी करे कि ये फ़ोन अटेंड नहीं कर रहा। बाज़ुकात मैं वाकई इस पोजीशन में नहीं होता कि मैं ये फ़ोन कॉल उठा सकूँ। अल्लाह ताला से दुआ है जो मैंने हक बात कही अल्लाह ताला हमारे दिलों में रासिक फरमाए, और अगर जिस बात में आज तक जितने भी ये लेक्चर्स 4 सालों में हुए कोई भी गलत बात मेरे मुंह से जिस बात की वजह से निकल गई हो अल्लाह ताला हमारे दिलों से माफ कर दे और माफ भी फरमा दे, हमें किताब व सुन्नत की तालीमात पर अमल करके दूसरे भाइयों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व मा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन।